अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। सूरत तोहा तब इब्तदाई मक्की दौर में हिजरत हबशा से पहले नाजल हुई। ये सूरह यूसुफ से मिलती जुलती सूरत है। जैसा कि सूरह यूसुफ के 12 रुकुओं में से 11 रुकुओं में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान किया गया है। इसी तरह इस सूरत के 8 रुकुओं में से 5 में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का किस्सा 3 अदवार की सूरत में बयान किया गया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से मद्दैन हिजरत फरमाने तक का दौर, मद्दैन से सराय सीना की तरफ हिजरत का दौर, हिजरत के बाद से वफात तक का दौर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के उन तीनों अदवार की तफसील मुतालिया कुरान हकीम हिस्सा 2 में देखी जा सकती है। हदीस मुबारका में हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हा के सलाम लाने का जो वाक़या बयान हुआ है, उस वक्त उनकी बहन सूरत तोहा ही तलावत फरमा रही थी। आखिर के 3 रुकुओं में ईमानियात सलासा, तौहीद, रसालत और आखिरत का बयान है। अल्लाह सुब्हान व तआला की अजीम कुदरतों और सफ़ात का बयान है। ईमान बिल रसालत का जिक्र है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के वाक़या को मुख्तसरन बयान किया गया है। कुरान हकीम का मकाम और मर्तबा बयान किया गया है और कुरान हकीम से आराज करने की सज़ा बयान की गई है। मुजरिमों को आखिरत के बुरे अंजाम से डराया गया है। आखिर में ये समझाया गया है कि मुनकरीन हक का मामला में जल्दी और बेसब्री का मुजाहरा नहीं करना चाहिए। ये अल्लाह सुब्हान व तआला का कानून है कि वो किसी कौम को इसके कुफ्र और इनकार पर फ़ौरन नहीं पकड़ लेता, बल्कि संभलने के लिए मोहलत देता है। इसलिए अहले हक को सब्र व तहम्मुल के साथ दावत का काम करते रहना चाहिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं अल्लाह की पनाह मांगती हूँ शैतान मरदूद से। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। ताह हमने आप पर ये कुरान इसलिए नहीं नाज़िल फरमाया कि आप मुशक्क़त में पड़ जाएं, बल्कि ये तो एक नसीहत है उसके लिए जो अल्लाह से डरता है। ये इस अल्लाह की तरफ से नाज़िल हुआ है जिसने ज़मीन और बुलंद आसमानों को पैदा फरमाया। वो बड़ा मेहरबान, अर्श पर अपनी शान के लायक जलवा फरमा हुआ। इसी का है जो कुछ आसमानों में है और जो ज़मीन में है और जो इन दोनों के दरमियान है और जो कुछ ज़मीन की इंतहाई गहराई में है। अगर तुम ज़ोर से बात कहो तो वो पोशीदा बात और इससे ज़्यादा छुपी हुई बात जानता है। अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, इसी के लिए सब अच्छे नाम है। इसी तरह हम आपको सुनाते हैं इन कौमों की खबरें जो गुजर चुकी हैं और यकीनन हमने आपको अपने पास से ज़िक्र कुरान अता फरमाया है। जो कोई इससे मुंह मोड़ेगा तो बेशक वो क़यामत के दिन गुनाह का बोझ उठाएगा। ऐसे लोग इसमें हमेशा रहने वाले हैं और ये बोझ उठाना क़यामत के दिन उनके लिए बुरा होगा। जिस दिन सूर में फूंका जाएगा, हम मुजरिमों को इकट्ठा करेंगे। उस दिन इस हाल में कि उनकी आंखें नीली नीली होंगी, वो आपस में चुपके कह रहे होंगे कि तुम दुनिया में 10 दिन के सिवा नहीं ठहरे। हम खूब जानते हैं जो कुछ वो कह रहे होंगे जब उनमें से बड़ा समझदार कहेगा कि तुम एक दिन के सिवा नहीं ठहरे और वो आपसे पहाड़ों के बारे में पूछते हैं तो आप फरमा दीजिए कि मेरा रब उन्हें धूल बनाकर उड़ा देगा और ज़मीन को ऐसा साफ मैदान बना देगा कि जिसमें आप ना कहीं पस्ती देखेंगे और ना बुलंदी। उस दिन लोग एक पुकारने वाले के पीछे चलेंगे जिसकी खिलाफ वर्जी न होगी और रहमान के सामने सब आवाज़ें दब जाएंगी। तुम हल्की सी आवाज़ के सिवा कुछ नहीं सुनोगे। उस दिन सिफारिश कुछ काम ना आएगी मगर जिसके लिए रहमान इजाज़त दे और जिसकी बात पसंद फरमाए। वो जानता है जो कुछ इनके आगे और जो कुछ उनके पीछे है और वो अपने इल्म से इसका अहाता नहीं कर सकते। और सब चेहरे झुक जाएंगे इस जिंदा और कायम रहने वाले के आगे और वो यकीनन नामुराद रहा जिसने जुल्म का बोझ उठाया और जो नेक काम करे और वो मोमिन भी हो तो उसे न किसी जुल्म का खौफ होगा और ना नुकसान का। और इसी तरह हमने कुरान को अरबी ज़बान में नाज़िल फरमाया और इसमें हमने तरह तरह से डराने की बातें बयान की ताकि वो परहेज़गार बने या कुरान उनके लिए कोई नसीहत पैदा कर दे।
بس بہت بلند ہے اللہ جو حقیقی بادشاہ ہے، اور آپ قرآن پڑھنے میں جلدی نہ کیا کریں اس سے قبل کہ اس کی وحی آپ پر پوری اتر جائے، اور آپ دعا کیجئے کہ اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما۔ اور یقیناً ہم نے اس سے پہلے آدم علیہ السلام سے بھی عہد لیا تھا تو وہ بھول گئے اور ہم نے ان میں خطا کا کوئی عزم نہ پایا، اور جب ہم نے فرشتوں سے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے انکار کیا۔ پس ہم نے فرمایا اے آدم بے شک یہ تمہارا اور تمہاری بیوی کا دشمن ہے، پس وہ تم دونوں کو جنت سے نکلوا نہ دے اور تو تم تکلیف میں پڑ جاؤ گے۔ بے شک تمہارے لیے جنت میں یہ ہے کہ اس میں نہ کبھی تم بھوکے رہو گے اور نہ برہن نہ ہوگے، اور یہ کہ اس میں نہ تمہیں پیاس لگے گی اور نہ دھوپ۔ پس شیطان نے ان کے دل میں وسوسہ ڈالا، وہ کہنے لگا اے آدم کیا میں تمہیں بتاؤں ہمیشہ کی زندگی کا درخت اور ایسی بادشاہی جس سے زوال نہ ہو؟ پس دونوں نے کھا لیا اس میں سے تو ان دونوں کے لیے ان کی شرمگاہیں ظاہر ہو گئیں، اور دونوں جڑ کر رکھنے لگے اپنے اوپر جنت کے پتے، اور آدم علیہ السلام نے بھول کر اپنے رب سے عرض کی، پس اپنے مطلوب سے بے راہ ہو گئے۔ پھر ان کے رب نے انہیں چن لیا، ان کی توبہ قبول فرمائی اور ہدایت عطا فرمائی۔ اللہ نے فرمایا تم دونوں اکٹھے یہاں سے اتر جاؤ، تم میں سے بعض کے دشمن ہیں، پس اگر تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے تو جو کوئی میری ہدایت کی پیروی کرے گا پس وہ نہ تو گمراہ ہوگا اور نہ تکلیف میں پڑے گا، اور جس نے میری نصیحت سے منہ پھیرا تو بے شک اس کی دنیاوی معاش تنگ ہو جائے گی، اور قیامت کے دن ہم اسے اندھا اٹھائیں گے۔ وہ کہے گا اے میرے رب تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا حالانکہ میں تو دیکھنے والا تھا؟ اللہ فرمائے گا اسی طرح تمہارے پاس ہماری آیتیں آئی تھیں، پس تم نے انہیں بھلا دیا، اور اسی طرح آج تمہیں بھی نظر انداز کر دیا جائے گا، اور اسی طرح ہم بدلہ دیں گے اسے جو حد سے گزرے اور اپنے رب کی آیتوں پر ایمان نہ لائے۔ اور یقیناً آخرت کا عذاب بہت سخت اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ تو کیا انہیں اس بات سے رہنمائی نہ ملی کہ ہم ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو ہلاک کر چکے جن کے رہنے کی جگہوں میں یہ چلتے پھرتے ہیں؟ یقیناً اس میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اور اگر آپ کے رب کی بات پہلے سے طے شدہ نہ ہوتی اور ایک مقررہ وقت نہ ہوتا تو ان پر عذاب کا آنا لازم ہو جاتا، پس آپ ان کی باتوں پر صبر کیجئے اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کیجئے۔ سورج کے طلوع اور غروب ہونے سے پہلے اور رات کے کچھ اوقات میں تسبیح کیجئے، اور دن کے کناروں پر بھی، تاکہ آپ راضی ہو جائیں انعام سے، اور آپ ہرگز اپنی نگاہ بھی نہ اٹھائیے ان چیزوں کی طرف جو ہم نے ان میں سے مختلف قسم کے لوگوں کو دے رکھی ہیں دنیاوی زندگی کی رونق کے طور پر، تاکہ اس میں ہم انہیں آزمائیں، اور آپ کے رب کا دیا ہوا رزق بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ اور آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے اور اس پر قائم رہیے۔ ہم آپ سے کوئی رزق نہیں مانگتے بلکہ ہم آپ کو رزق دیتے ہیں، اور بہتر انجام پرہیزگاری کا ہی ہے۔ اور وہ کفار کہتے ہیں کہ یہ رسول ہمارے پاس اپنے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں لاتے؟ کیا ان کے پاس وہ واضح دلیل نہیں آئی جو پہلے صفیوں میں ہے؟ اور اگر ہم اس رسول سے پہلے ہی انہیں عذاب سے ہلاک کر دیتے تو وہ کہتے کہ اے ہمارے رب تو نے ہماری طرف کوئی رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم آپ کی آیتوں کی پیروی کرتے اس سے پہلے کہ ہم ذلیل اور رسوا ہوں۔ اور آپ فرما دیجئے ہر کوئی منتظر ہے، پس تم بھی انتظار کرو، ان قریب تم جان لو گے کہ کون سیدھی راہ پر چلنے والے ہیں اور کون ہدایت یافتہ ہیں۔ بے شک اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کے اوپر آئی ہوئی آفتیں، مصیبتیں، بلائیں، آزمائشیں دور کرے۔ اللہ پاک تمام فلسطین بھائیوں کو جہاں جہاں بھی مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، کشمیر میں جہاں جہاں بھی ہو رہا ہے، اللہ پاک ان سب کے لیے آسانیاں فرمائے۔ اللہ تعالیٰ دشمنوں کو نیست و نابود کرے، اللہ تعالیٰ ان کو صراط مستقیم پر چلائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پنج گانہ وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک جو بیمار ہیں،
جہاں جہاں بھی ہیں اللہ پاک ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے، اور جو قیدی بے گناہ جیلوں کے اندر ہیں اللہ پاک ان کی رہائی کا سبب پیدا کرے۔ آپ ہمیشہ اپنے بڑوں کی ادب اور خدمت کرتے رہیں، اور ہمیشہ اپنے گھر والوں کے ساتھ ہنستے مسکراتے رہیں۔ آپ میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔